مہمان آو اکی دو یہ صحیح حدیث صحیح بخاری صحیح مسلم اندر موجود مہمان آو اکی دو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مگر تنگی حالت مہمان اس میزبانی کرنے خاطر چرکی نبی رحمت علیہ الصلوۃ والسلام فرمو صحابہ کرام کس کر مینس مہمان اس میزبانی ابو طلحہ گو کھڑا تم نے بحث کر یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یوتھ ابو طلحہ گھر چھ واتا یہ گھر واجن دپان مہمان چھ یہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امس میزبانی کرن ضروری گھر کیا چھ موجود جواب آو دن کہ آب ورائے چھ کہین تہ اثر تا آب ورائے چھ کہین تہ ابو طلحہ رضی اللہ تعالی ون کیا کرو ابو طلحہ یوتا غنی یوتا مالدار صحابی مگر وقت پر نیمن صحابن ٹوٹ تلان کی تاز یہ اسلام علم تج یہ اسلام کے علم برداو یہ توید سنت علم برداو دس آب ورائے چھ کہین مگر مہمان ثاو گھر ون مہمانس کرن ضروری دس کیسا کر تیار دس یہ تیار کرو تہ پوش شرنی یور مہمانس کیا دم دن شام بس مختصر ونان شام یم سات ث مہمان کھین چین ان بچن کرز فاقے ساون کوشش یت ث مہمان ان مہمان دپ ضروری ہے تھی تیو ات پہ آج مہمان ون ہے انس پانس تہ برو انس مینس دس یم سات شام مہمان کھین چون ان چونگ چور بانن کر ٹاسر آئی تاکہ مہمان باس یم تیوان بچ تیوان برابر کور ام سن گھر واجنی یمو چانو مہمان تاز مہمانو سوزمت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ مالی قربانی یمو چانو مہمان پان رود فاقی ربس کچھ آئی یہ ادا پسند نبی رحمت و فرمو صلی اللہ علیہ وسلم فرمک ضحک اللہ اللیلۃ او عجب من فعلکما اللہ تعالیٰ تروو اسن تہذ کامہ پہ یا دم الفاظ مز ون رب گو خوش یہ تہ کال مہمان ستن کرو ربس گئی خوشی صحابہ کرامن مالی قربانی وچ توے کیا رب فرماون ویؤثرون علی انفسہم ولو کان بہم خصاصہ یم سن اسلاف یمو مالی قربانی پیش کر یمو جسمانی قربانی پیش کر یمو جانی قربانی پیش کر۔